بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد. ہم اپنے نوجوان نسل کے لیے ایک عقائد کا مختصر ایک دورہ ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں. کوشش ہے کہ انشاءاللہ 30 دروس میں عقائد کا ایک مختصر تعارف پیش کیا جائے. جو ابتدائی ہمارا ایک دو درس ہے وہ صرف اس ٹاپک پہ ہوگا کہ انسان کن کن طریقوں سے، کن کن راستوں سے، کن کن ذریعوں سے معرفت اور علم حاصل کر سکتا ہے. یہ اس لیے ضروری ہے کہ تاکہ انسان بعد میں جب اس کو معرفت حاصل ہو تو اس کو معلوم ہو کہ میں نے کس طریقے سے حاصل کی ہے اور کیا اس طریقے سے معرفت حاصل کرنا درست ہے یا نہیں ہے. تو پروردگار نے ارشاد فرمایا اس حوالے سے قرآن مجید میں کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا، یعنی تم دنیا میں آئے جب کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. وجعل لکم السمع والابصار والافئدت، اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہارے لیے کان قرار دیے، آنکھیں قرار دیں اور دل قرار دیے. لعلکم تشکرون، شاید کہ تم شکر ادا کرو. لعلکم اس امید سے کہ تم جو ہے وہ شکر ادا کرو. اس آیت میں بہت کچھ ہے، انشاءاللہ ہم ابھی تفصیل سے بات کر رہے ہیں، اس سے اندازہ ہوگا کہ آیت میں پروردگار کیا ارشاد فرمانا چاہ رہے ہیں. انسان اگر اپنی زندگی میں غور و فکر کرے تو اس کو معلوم ہوگا کہ اس نے اپنی زندگی کا آغاز جب کیا ہے تو چند اوصاف سے اس کی زندگی متصف تھی. چند ایک اس کی اس وقت اوصاف تھیں، چند ایک خصوصیات تھیں. پہلی بات یہ تھی کہ انسان انتہائی کمزور تھا، بالکل کمزور مخلوق تھا اس وقت، اس حد تک کہ اس کی ناک پہ اگر مکھی بیٹھ جاتی تو نہیں اس کو اڑا سکتا تھا، اپنی جگہ سے حرکت تک نہیں کر سکتا تھا، بلکہ کپڑا اگر اس کے منہ پہ پڑ گیا تو اس کو نہیں ہٹا سکتا تھا، اور بعض دفعہ وہ کپڑا اس کے سانس بند ہونے کا سبب بن جاتا اور وہ مر جاتا. دوسری جو اس کی اس وقت خصوصیت ہوتی ہے جب انسان دنیا میں آتا ہے وہ جہالت ہے، کہ انسان جو ہے وہ نہیں جانتا کہ کیا چیز اس کو نقصان دہ ہے، کیا چیز اس کے لیے فائدہ مند ہے. اس کے پاس بالکل کسی قسم کی معلومات اس وقت نہیں ہوتی، جو کہ بعد میں ہم سمجھتے ہیں کہ انتہائی واضح چیزیں ہیں، وہ بھی اس وقت وہ نہیں جانتا ہے. تیسری بات بھی یہ ہوتی ہے کہ اس میں امکان ہوتا ہے کہ وہ نشو و نما کرے، جو ہی دن گزرتے جائیں اور وہ غذا کھاتا جاتا ہے اور اس کے اعضاء جو ہے وہ نشو و نما پاتے جاتے ہیں، ان انسان دوسری مخلوقات کی طرح بڑھنا شروع کر دیتا ہے. چوتھی وصف اس کی اس وقت یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس مادی جو ہے وہ آلات ہوتے ہیں، اعضاء و جوارے ہوتے ہیں، جس طرح ہاتھ ہے اس کے اندر مثلاً انگلیاں بڑے باریک طریقے سے ان کو تقسیم کیا گیا ہے، پاؤں ہے، اور اس قدر وہ طاقتور ہوتا ہے کہ انسان بعد میں جو ہے کافی بھاری بھرکم جو ہے اپنا بدن اس پاؤں پہ اٹھاتا ہے. اسی طرح کھوپڑی والی ہڈی ہے، طاقتور ہڈی ہوتی ہے جو اس کے دماغ کی حفاظت کرتی ہے. آنکھ ہے انسان کے اندر جس کے ذریعے سے انسان دیکھتا ہے، اگر یہ آنکھ نہ ہوتی تو انسان ایک ایسے ڈبے کی طرح ہوتا جو اپنے اوپر بند ہوتا ہے، باہر کا اس کو کچھ نہیں پتا ہوتا. تو اگر یہ مثلا آنکھ نہ ہوتی تو انسان دنیا کی کوئی چیز نہ دیکھ سکتا. کان ہوتے ہیں اس کے پاس، جن کے ذریعے سے سنتا ہے اور جن کے ذریعے سے دوسروں کی باتوں کو سمجھ، یعنی وہ سمجھنے کی اس کے پاس قدرت ہوتی ہے. اگر وہ کان نہ ہوتے تو دوسری کی بات کی نہ سمجھ آتی اور نہ ہی نہ سن سکتا نہ سمجھ آتی. اسی طرح زبان ہے، ناک ہے، اس کے علاوہ اور کئی ایک چیزیں ہیں جن پر انسان کی زندگی جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے، اور وہ بہت سارا اس کی زندگی میں اثر رکھتے ہیں. پانچویں بات انسان کی یہ ہوتی ہے کہ وہ معرفت کے اس کے پاس آلات ہوتے ہیں، علم حاصل کرنے کے، ادراک کے، جو بھی آپ لفظ استعمال کریں، علم حاصل کرنے کے، ادراک حاصل کرنے کے، معرفت حاصل کرنے کے، اس کے پاس آلات اور اعضاء ہوتے ہیں.
وہ انسان کے جو کبھی جاہل پیدا ہوا تھا، جس کے بارے میں آیت نے فرمایا کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، کہ اللہ تعالیٰ نے اس حالت میں تمہیں پیدا کیا تھا کہ تم ماں کے پیٹ سے آئے تھے کہ تم کچھ نہیں جانتے تھے، وہ ہمیشہ جاہل نہیں رہتا ہے انسان، بلکہ وہ ایک مرحلے میں جو ہے سیکھنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ جو آلات اور اعضاء ہیں کہ جن کے ذریعے انسان اپنی زندگی کو ترقی دیتا ہے اور اپنے دوسرے جو ہے مخلوقات جو دنیا میں آتی ہیں ان سے انسان آگے بڑھ جاتا ہے، حتیٰ کہ حیوانات سے بھی، چاہے کہ نباتات یا مثلا جمادات ہوں، ان سب سے انسان ان آلات کی وجہ سے جن کے ذریعے سے سیکھنے کی اس کے پاس پاور ہوتی ہے تو انسان آگے چلا جاتا ہے۔ ان آلات کے ذریعے سے انسان اپنی معرفت اور تعلیم کا آغاز کرتا ہے، ان کے بارے میں قرآن کی اس آیت نے فرمایا اپنے اگلے جملے میں وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے کان قرار دیے، تمہارے لیے آنکھیں قرار دی، تمہارے لیے دل قرار دیا۔ انسان جانتا ہے کہ یہ چیزیں خود اس نے نہیں بنائی ہیں اپنے لیے، بلکہ کوئی ایسی طاقت ہے کہ جس نے جو ہے وہ، یعنی ایسا طاقتور ذات ہے جس نے اس کو یہ نفع دینے والی، یہ معرفت سیکھنے والی چیزیں عطا کی ہیں، ورنہ انسان تو اتنا کمزور تھا کہ اپنے سے کوئی نقصان نہ دفع کر سکتا ہے نہ کسی نفع کو اپنے لیے لا سکتا ہے۔ تو وہ ایسی طاقت تھی، وہ ایسی ذات تھی جس نے کرم کیا، احسان کیا، احسان کو انسان کو اس قابل بنایا کہ وہ دوسری مخلوقات سے فضیلت حاصل کرے اور علم حاصل کر سکے، اس لیے تاکہ انسان اس معرفت اور علم کے ذریعے سے اس نتیجے تک پہنچے کہ وہ اس قادر جو ہے مطلق کی پہچان کر سکے، اس اپنے خالق کی، اپنے محسن کی معرفت حاصل کرے اور پھر اس کا جو ہے ان نعمتوں پر شکریہ ادا کر سکے۔ اس لیے فرمایا کہ یہ جو تمہیں کان قرار دیے، آنکھیں قرار دیں، دل قرار دیا، لعلکم تشکرون، اس امید سے کہ تم اس کا شکریہ ادا کرو۔ تو اب اگلا نقطہ یہ ہے کہ یہ تو تھی انسان کی کیا کیفیت ہوتی ہے، کتنی اوصاف سے انسان متصف ہوتا ہے جب دنیا میں آتا ہے۔ اگلا ٹاپک یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ معرفت حاصل کرنے کے کیا کیا اس کے پاس ذریعے ہیں، کیا کیا طریقے ہیں، راستے ہیں، کیا کیا اس کے پاس اسباب ہیں۔ انسان اگر اسی آیت مجید ہے جس کو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے، اس کو اگر مطالعہ کرے، غور کرے اس کے اندر، تو انسان پاتا ہے کہ وہ کئی ایک راستوں کے ذریعے سے، کئی ایک ذرائع کے ذریعے سے انسان معرفت حاصل کر سکتا ہے۔ ان میں سے پہلا ذریعہ حواس ہے، جن کو ہم حواس خمسہ بھی کہتے ہیں۔ انسان کے پاس جو ہے یہ حواس خمسہ اس کو عطا کیے گئے ہیں جن کے ذریعے سے انسان معرفت حاصل کرتا ہے، لیکن صرف اور صرف ان چیزوں کی جو مادی چیزیں ہیں، جو نظر آنے والی ہیں، جو محسوس ہونے والی ہیں۔ یہ انسان کی معرفت کا جو ہے وہ پہلا قدم ہے، پہلی سیڑھی ہے، پہلا زینہ ہے کہ جو انسان کا معرفت کے لیے انسان اس کو طے کرتا ہے۔ ان کو حواس خمسہ کہا جاتا ہے۔ یہ انسان کو ہر ایک جو حس ہے، چاہے وہ آنکھ ہو، کان ہو، وہ ذائقہ ہو، وہ لمس ہو یعنی مس کرنا ہو، چھونا یعنی وہ سونگنا ہو، یہ ہر ایک انسان کو جو ہے وہ معرفت اپنے اپنے طریقے سے حاصل کرنے کا یہ سبب بنتے ہیں، اور اس طرح سے جو ہے وہ تھوڑی تھوڑی معرفت حاصل کرنا شروع کرتا ہے اور کافی ساری اس کے پاس معرفت جمع ہو جاتی ہے۔ اگر انسان ان میں سے کسی ایک کو بھی مفقود کر دے، یعنی نہ ہو اس کے پاس کوئی حس ان میں سے، تو اس حس کے ذریعے سے جو معرفت حاصل کرنی تھی وہ حاصل نہیں کر سکے گا انسان۔ مثلا انسان اگر آنکھ نہ ہو تو انسان رنگ جو ہے ان کی تمیز نہیں کر سکتا ہے، اگر کان نہ ہو تو انسان سننے کی جو معرفت ہے، سننے کے ذریعے سے جو معرفت حاصل کرنی تھی آوازوں کی، وہ حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ من فقد حسا فقد فقد علما، جس نے حس کو مفقود کیا تو اس نے معرفت کو
مقصود یعنی مفقود کیا، معرفت حاصل نہ کر سکا. البتہ یہ تمام کے تمام حواس خمسہ ایک جیسے نہیں ہیں، ان میں بہت زیادہ اہمیت جو ہے وہ کان اور آنکھ کو حاصل ہے، باقی جو ہے ان کے بغیر ممکن ہے انسان کا گزارا چل جائے، انسان پھر بھی دنیا کو کسی نے کسی حد تک سمجھ لے، اس کی معرفت حاصل کر لے. مثلا اگر سونگھنے والی اس کے پاس پاور نہیں ہے تو انسان کا پھر بھی گزارا چل جاتا ہے، زندگی گزار لیتا ہے دوسرے انسانوں کی طرح. یا ذوق کا اس کے پاس ختم ہو جائے، چکھنے کی پاور یا چھونے کی، تو زندگی جاری رہتی ہے، رکاوٹ نہیں آتی بہت بڑی اس کے راستے میں، رکاوٹیں نہیں آتی. لیکن آنکھ اور کان مختلف ہیں، اگر انسان کے پاس نہ ہو تو انسان جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک ڈبے کی طرح ہو جائے گا، بند ڈبے کی طرح، جس کو ادھر ادھر کی کوئی خبر نہیں ہے. لہذا معلوم ہوا کہ یہ جو حواس ہیں، یہ انسان کو، یہ حواس خمسہ حسی چیزوں کی معرفت جو ہے حاصل کرنے کا انسان کے لیے موجب بنتی ہے. لیکن انسان اپنے وجدان کے ذریعے سے محسوس کرتا ہے ایک چیز، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو عالم ہے یہ منحصر نہیں ہے ان مادیات میں، ان محسوسات میں، بلکہ ان کے علاوہ اس کے ماوراء بھی کچھ موجودات ہیں جو محسوس نہیں کیے جا سکتے ان حواس خمسہ کے ذریعے سے، دیکھنے میں نہیں آتے، سونگھنے میں نہیں آتے، مس کرنے میں نہیں آتے، سننے میں نہیں آتے، یہ حواس خمسہ ان کو نہیں پا سکتے، کیونکہ وہ ان کی جو پاور ہے حواس خمسہ کی وہ محسوسات تک ہے، مرئیات تک ہے، مسموعات تک ہے، یعنی دیکھے جانے والی چیزیں، سنی جانے والی چیزوں تک ہے. تو اگلا کوئسچن یہ آئے گا کہ کیا ہمارے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم ان حقائق تک بھی چلے جائیں، ان موجودات تک کے جو محسوسات نہیں ہیں، کوئی ایسا ہمارے پاس راستہ ہے؟ حواس خمسہ تو محدود ہے محسوسات تک، لیکن کیا اس کے آگے بھی ممکن ہے کہ ہم ان موجودات تک چلے جائیں کہ جو موجودات ہمیں محسوسات کے علاوہ ہیں، جن کو مجردات کہا جاتا ہے، یعنی جو امیٹیریل ہیں، مادی چیزیں نہیں ہیں؟ تو اس کے لیے ہمارے پاس پروردگار نے، خالق نے ایک اور راستہ ہمیں عطا کیا ہے. اس راستے کے ذریعے سے ہم ان موجودات تک کے جو حسی نہیں ہیں ان تک پہنچ سکتے ہیں. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو عقل کہا جاتا ہے. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ ہمارا دوسرا ذریعہ ہے معرفت حاصل کرنے کا. پہلا ذریعہ کیا ہو گیا؟ پہلا ذریعہ ہمارے حواس تھے، دوسرا ذریعہ عقل ہے. عقل کیا ہے؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ عقل ایسی قوت ہے کہ جو انسان کو دوسرے حیوانات سے جدا کرتی ہے. اس عقل کے ذریعے انسان تمیز پاتا ہے، دوسرے موجودات سے علیحدہ ہوتا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسی قوت کی وجہ سے، اسی عقل کی وجہ سے انسان انسان بنا ہے. اگر عقل نہ ہوتا تو انسان اور دوسرے حیوانات میں فرق نہیں تھا. اسی لیے قرآن مجید میں جو ہے وہ اس انسان کو کہ جو اپنے عقل کو استعمال نہیں کرتا ہے، اس انسان کو قرآن مجید انسان ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ اس انسان کو قرآن مجید نے چوپایوں کے ساتھ تشبیہ دی ہے، بلکہ ان سے بھی بدتر کہا ہے اس انسان کو، اور چوپایوں کو اس سے بہتر کہا ہے. اس لیے کہ چونکہ ان کے پاس عقل نہیں ہے، ان کی ملامت نہیں کی جا سکتی، چوپائے عقل نہیں رکھتے ہیں. جب انسان عقل رکھتے ہوئے استعمال نہیں کرتا ہے تو اس لیے وہ چوپایوں سے بدتر ہے. اسی لیے قرآن مجید میں ہے ارائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا تو نے دیکھا ہے اس کو جو اپنے خواہش کو اپنا معبود قرار دیتا ہے؟ اف انت تکون علیہ وکیلا، کیا تو اس کے اوپر، یعنی نبی پاک کو کہا جا رہا ہے، کیا تو ایسے بے وقوف آدمی کے اوپر سرپرست ہے جو عقل کو استعمال نہیں کرتا، جو شہوت کے پیچھے چل رہا ہے؟ عقل دی تھی کہ عقل کے پیچھے چلے. ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يعقلون، کیا تو گمان کرتا ہے کہ ان میں سے اکثر جو ہے وہ سنتے اور سوچتے ہیں؟ ہرگز ایسا نہیں ہے.
نہ سنتے ہیں نہ سوچتے ہیں، یا سنتے ہیں تو پھر سوچتے نہیں ہیں. انہم الا کالانعام، وہ نہیں ہے مگر چوپایوں کی طرح. بل ہم اضل سبیلا، بلکہ وہ چوپایوں سے بھی زیادہ گمراہ رستے پر ہیں، اس سے بھی زیادہ گمراہی میں ہے. تو عقل ہی کی بنیاد پر انسان کو اللہ تعالیٰ نے مکلف کیا ہے، یعنی شریعت بنائی ہے انسان کے لیے، قانون سازی کی ہے. اسی لیے حیوانوں کے لیے نہیں بنائی، درختوں کے لیے نہیں بنائی شریعت، قانون سازی کی ہے، شریعت بنائی ہے، دین اسلام بنایا ہے، انبیاء بھیجے ہیں، اس لیے کہ انسان عقل رکھتا تھا. اگر عقل نہ ہوتا تو انسان کو بھی یہ دین اور یہ شریعت اور یہ قانون عطا نہ کیا جاتا، انسان کو اس کا مکلف نہ بنایا جاتا، اس کا پابند نہ کیا جاتا. مکلف یعنی اس کا پابند کرنا. حدیث میں ہے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا، لما خالق اللہ العقل قال له اقبل، اللہ تعالیٰ نے جب عقل کو خلق کیا تو فرمایا کہ آگے بڑھو، فاقبل، تو عقل آگے بڑھی. ثم قال له ادبر، پھر کہا کہ پیچھے ہٹو، تو عقل پیچھے ہٹی. فقال و عزتی و جلالی، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھے اپنی عزت اور اپنے جلال کی قسم، ما خلقت خلقا احسن منک، اے عقل تجھ سے احسن مخلوق میں نے خلق نہیں کی ہے. ایاک آمر و ایاک انہا، تجھے ہی میں امر کروں گا، تجھے ہی نہیں کروں گا، یعنی تو اس قابل ہے کہ تجھے امر اور نہیں کروں، تیرے لیے قانون سازی کروں، تیرے لیے انبیاء کو بھیجوں، تیرے لیے قانون بناؤں جس کا تجھے پابند کروں. و ایاک اصیب و ایاک عاقب، اگر تو اس کی پابندی کرے تو تجھے ثواب دوں. و ایاک عاقب، اگر اس کی تو نافرمانی کرے، خلاف ورزی کرے تو تجھے عذاب پہنچاؤں. تو لہذا عقل جو ہے وہ شعور اور ادراک کا مرکز ہے، اور عقل کا ہی وظیفہ ہے کہ وہ پہچان کرے اچھی چیز کی اور بری کی، یعنی اچھائی اور برائی میں، نیکی اور بدی میں، حسن اور کبیح میں جو ہے وہ فرق کرے. یہ عقل کا وظیفہ ہے. اور ساتھ یہ کہ جو حواس کے ذریعے اس کے پاس مفاہیم آتے ہیں، ان کو آپس میں، ان مفاہیم کو جوڑے، ان پہ تجربہ کرے، ان سے جو ہے وہ نتائج نکالے، ان کو عام کرے یا ان کو خاص کرے، ان کو ان کی گہرائی میں جائے، ان کی تصدیق کرے یا ان کو جھٹلائے. چونکہ حواس بعض دفعہ خطا بھی کرتے ہیں، تو عقل کا کام ہے کہ وہ بتائے کہ حواس نے، خمسہ نے جو معلومات لی ہیں یہ صحیح ہیں یا غلط ہیں، ان سے نتیجہ کیا نکلتا ہے. یہ عقل کا کام ہے کہ اس کو یہاں اسی چیز تک محدود رکھا جائے جس کو آنکھ نے دیکھا ہے یا کان نے سنا ہے، یا اس کو عام کیا جا سکتا ہے، اس پہ کوئی تجربہ بھی کیا جا سکتا ہے، تجربے کے ذریعے سے نئے نتائج لیے جا سکتے ہیں یا نہیں. یہ سب کچھ عقل کا جو ہے کام ہے. تفصیل سے اگر کہا جائے کہ عقل کی ڈیوٹی کیا ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ عقل کی دو اہم ترین ڈیوٹیاں اور وظیفے ہیں. پہلا اس کا فریضہ، اس کا وظیفہ، اس کی ڈیوٹی، اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ ادراک ما لا تنالہ الحواس المادیہ، ان چیزوں کا ادراک کرنا جن کو حواس خمسہ، حواس مادی، جن کو درک نہیں کر سکتے، جن معلومات کو نہیں پہنچ سکتے، ان کو پانا یہ عقل کا کام ہے. مثلا اگر حس جو ہے وہ کسی چیز کو آنکھ نہیں دیکھ رہی، لیکن اس کا کوئی ایسا نتیجہ اور اثر ظاہر ہو رہا ہے جو اس کے وجود پہ دلالت کرتا ہے، تو یہاں عقل کہے گی کہ وہ چیز موجود ہے. آنکھ نہیں دیکھے گی لیکن عقل بتائے گی موجود ہے. مثلا بجلی، کرنٹ موجود ہے، تو آنکھ تو نہیں دیکھ رہی کہ بجلی ہے، لیکن عقل بتائے گی کہ بلب جل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بجلی موجود ہے. اگر بجلی نہ ہوتی تو بلب نہ جلتا. اب آنکھ نہیں دیکھ رہی بجلی کو، لیکن عقل بتا رہی ہے. تو یہ عقل کا وظیفہ ہے کہ جہاں حس جو ہے جس چیز کا درک نہیں کر رہی، جس کو نہیں پا رہی، عقل اس کو پا رہی ہے، اس کا کوئی اثر دیکھ کر. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا، العقل نور خلقہ اللہ للانسان، عقل نور ہے جسے اللہ نے انسان کے لیے خلق کیا. وجعلہ یضیء علی القلب،
اور اس کو دل پر روشنی کرنے والا قرار دیا. عقل جو ہے اس کو قرار دیا کہ وہ دل پر نور سے روشنی کرے. لیعرف به الفرق بین المشاہدات من المغیبات, تاکہ اس عقل کے ذریعے سے وہ دل فرق کرے, انسان پہچان رکھے کہ مشاہدات کیا ہیں اور مغیبات, یعنی جو دیکھی جا سکتی ہیں چیزیں وہ کیا ہیں, اور جو غیب ہیں ان سے جو دیکھنے کے قابل نہیں ہیں, دیکھی نہیں جا سکتی ہیں, وہ کیا ہیں مغیبات غیب چیزیں. عقل ہی ذریعہ بن سکتا ہے کہ یہ چیز اگرچہ نظر نہیں آ رہی لیکن پھر بھی موجود ہے. عقل نہ ہوتا تو کوئی چیز نہ بتا سکتی کہ یہ چیز غیب ہونے کے باوجود بھی موجود ہے. یہاں سے ہمیں ایک بات کی سمجھ آئی کہ حسی چیز پر, مجرد چیز پر حسی دلیل نہیں طلب کرنی چاہیے. یعنی جو چیز حس کے قابل نہیں ہے, دیکھنے کے قابل نہیں ہے, سننے کے قابل نہیں ہے, اس کے وجود پر حسی دلیل نہ مانگی جائے, چونکہ وہ چیز اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ حس کیا جائے, اس کو دیکھا جائے سنا جائے. لہذا عقل مندی نہیں ہے کہ کوئی بندہ کہے کہ اللہ تعالیٰ کے وجود پر کوئی حسی دلیل ہو کہ کسی نے دیکھا ہے خدا کو کہ وہ مانتا ہے, اس طرح کہنا یہ غلط ہے. اس لیے کہ پروردگار کی ذات دیکھنے کے قابل نہیں ہے, اس کو آنکھ نہیں دے سکتی ہے, وہ اصلا مادی چیز نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے غضب کیا موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر کہ جب وہ طلب کر رہے تھے موسیٰ علیہ السلام سے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے کہو کہ وہ اپنے آپ کو ہمیں دکھائے. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً, اور اے بنی اسرائیل جب تم نے موسیٰ سے کہا کہ ہم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پر ایمان نہیں لیں گے اللہ تعالیٰ پر جب تک کہ ہم اس کو دیکھ نہ لیں اپنی آنکھوں سے, تو اس وقت فَآخَذَتْكُمْ صَاعِقَةٌ, ایک بجلی نے تمہیں لے لیا, وانتم تنظرون, اور تم اس وقت دیکھ رہے تھے کہ بجلی آئی اور کس طرح جو ہے وہ تمہیں لے گئی, ہلاک کر دیا. پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرمایا اس بات کی طرف کہ وہ دیکھے جانے کے قابل نہیں ہے. فرمایا ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا, اور موسیٰ جب ہماری میقات کے لیے ملاقات کے لیے آئے, وکلمہ ربہ, اس کے رب نے ان سے کلام کی, قال رب ارنی انظر الیک, کہا اے میرے رب مجھے دکھا کہ میں تیری طرف دیکھ رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کی وجہ سے یہ چیز طلب کی. قال لن ترانی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہرگز نہیں دیکھ سکے گا, ولیکن انظر الی الجبل, پہاڑ کی طرف دیکھ, فان استقر مکانہ, اگر وہ پہاڑ اپنی جگہ پہ ٹھہرا رہا, فسوف ترانی, تو تو مجھے دیکھ لے گا. فلما تجلی ربہ للجبل جعلہ دکا, جب پروردگار جو ہے اس نے اپنی تجلی ڈالی اس پہاڑ پر, تو کیا ہوا, اس کو پیس کر کے رکھ دیا, کوٹ کر کے رکھ دیا پہاڑ کو. وخر موسیٰ صاعقہ, موسیٰ بے ہوش ہو کر کے گر گئے. فلما افاقہ, جب افاقے میں آئے, قال سبحانک تبت الیک, کہا اے میرے پروردگار میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں, وانا اول المؤمنین, اور میں تجھ پر جو ہے سب سے پہلے ایمان لانے والا ہوں. تو یہ آیت جو ہے مزید بتا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے دیکھے جانے کے قابل نہیں ہے. اسی طرف امام صادق علیہ السلام نے جو ہے اشارہ کیا ہے, ابو شاکر دیسانی نے جب کہا تھا کہ ہم اللہ کو کیسے قبول کریں کہ جب تک ہم اس کو نہ دیکھیں, اس کو نہ سنیں, جب تک اس کو ہم نے چکھا نہیں ہے, جب تک ہم نے ان کو سونگا نہیں ہے, جس چیز کو ہم نے مس تک نہیں کیا, تو ہم کیسے اس کو مان لیں. تو امام صادق علیہ السلام نے جواب میں فرمایا تھا کہ ذکرت الحواس الخمس, تو نے پانچ حواس کا ذکر کیا ہے, اور یہ فائدہ نہیں دیتی ہے فی الاستنباط الا بدلیل, جب تک دلیل نہ ہو تو یہ خود فائدہ نہیں دیتی ہے کسی نتیجے تک پہنچنے کے لیے. کما لا تقطع الظلمۃ بغیر مصباح, جیسا کہ تاریکی کو روشنی کے ذریعے سے, تاریکی کو چراغ کے ذریعے سے جیسے بھگایا جاتا ہے, ختم کیا جاتا ہے, اسی طرح کسی چیز کا استنباط کرنے کے لیے, نتیجہ تک پہنچنے کے لیے دلیل کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کو ہم مانتے ہیں دلیل کے ذریعے سے, حواس کے ذریعے سے نہیں. تو یہ تھا عقل کا جو ہے پہلا وظیفہ, پہلی ڈیوٹی, پہلا کام, کہ عقل جو ہے وہ جب حواس اس کے پاس چیزیں لے آتی ہیں
تو معلومات لے آتی ہیں، تو عقل جو ہے ان کی تحلیل کرتا ہے، ان کا تجزیہ لیتا ہے، ان کی کو صاف کرتا ہے، اضافات سے نتیجہ نکالتا ہے، تب جا کر وہ ایک دلیل بنتی ہے. یہ پہلا وظیفہ ہے عقل کا. انشاءاللہ اس کے بعد ہم اگلا وظیفہ بیان کریں گے. والحمدللہ رب العالمین.